السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج الحمدللہ دیکھتے دیکھتے 17ویں رات پہنچ چکی ہے، اور اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں اس رات میں اس کے کلام کو سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اللہ سے بس یہی دعا ہے باقی راتیں بھی اللہ اس سے زیادہ امن والی گزارنے کی توفیق عطا فرمائی، اس لیے کہ رمضان کی راتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. کہیں حالات ایسے نہ ہو جائیں کہ ہماری یہ راتیں ہم سے ضائع ہو جائیں. اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالی حالات میں امن کو باقی رکھے. معزز دوستوں، دو سورتیں آج نماز تراویح میں پڑھی گئی ہیں، 17واں پارہ پڑھا گیا ہے. پارے کا نام اقترب. دو بڑی بڑی سورتیں، پہلی سورت کا نام سورت الانبیاء، 112 آیتیں ہیں. دوسری سورت جو میری اور آپ میں ہر ایک کی تمنا ہے، سورت الحج. سورت الحج ہم یہ تمنا کرتے ہیں کہ جس قبلے کی طرف رخ کر کے ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں، اللہ اس قبلے کا حج کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہماری یہ خواہش ہوتی ہے الحمدللہ. اس کے نام سے ایک سورت ہے، 70 پر 8 آیتیں تقریباً اس سورت میں موجود ہیں. پہلی چیز جو ہم شروع کرتے ہیں، سورت کا جو نام ہے، پہلی جو سورت ہے سورت الانبیاء، بات وہیں سے ہم شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. پھر اس کے بعد ہم دوسری باتوں پر انشاءاللہ ہم پہنچیں گے. سورت الانبیاء، اس کے تعلق سے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول ذکر کیا ہے. کوئی بھی سورت ہمارے سامنے جب آتی ہے، سب سے پہلے وہ سورت کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حدیث بیان فرمائی ہے اس کی فضیلت کے تعلق سے، تو ہم اسے معلوم کریں. اس کے بعد اگر اللہ کے نبی نے کچھ نہیں کہا اس کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر صحابہ میں کسی نے اس سورت کے بارے میں کچھ کہا ہے، اسے ہم معلوم کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ ہمیں جو سرٹیفکیٹ دی گئی ہے کہ تمہارا عمل صحیح ہے کہ نہیں ہے، دو ہی چیزیں ہیں، ما انا علیہ و اصحابی، جس پر نبی کا عمل ہو صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس پر صحابہ کا عمل ہو. ہم یہ دونوں میں چیک کریں گے. تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورت الانبیاء کے بارے میں ایک لفظ کہا ہے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ انبیاء کے بارے میں ایک لفظ کہا ہے. علی بن مسعود رضی اللہ عنہ قال بنو اسرائیل والکہف ومریم وطاہا والانبیاء ہن من العتاق الاول وہن من تلادی. یہ ان کے الفاظ ہیں عربی زبان میں، جسے امام بخاری رحمت اللہ علی نے 4730 پر 9 نمبر کی حدیث میں اپنی صحیح کے اندر پیش کیا ہے. کیا کہتے ہیں؟ وہی بات ہے لگ بھگ جو انہوں نے بنی اسرائیل کے بارے میں کہا تھا، جو انہوں نے سورہ کہف کے بارے میں کہا تھا، اسی بات کو یہاں ریپیٹ کیا جا رہا ہے سورہ انبیاء کے ساتھ. ابن مسعود کہتے ہیں بنو اسرائیل سورت، سورہ کہف سورت، سورہ مریم 3 سورتیں، سورہ طہٰ 4، اور سورہ انبیاء، یہ پانچوں کی پانچوں سورتیں ہن من العتاق الاول. سبحان اللہ، یہ شروعات میں جو اللہ پاک نے اتاری ہیں بڑی بڑی سورتیں، ان میں سے ایک سورت ہے وہن من تلادی، اور ایک لفظ ہے ان کا وہن من تلادی، عربی کا لفظ ہے. اس کا اردو معنی اگر آپ کرتے ہیں، یہ میری دولت میں سے ہے، اور دولت بھی کوسی، میری پرانی دولت جس پر مجھے ناز ہے. اگر ابن مسعود کہتے میری دولت جس پر اگر مجھے ناز ہے، تو یہ سورتیں ہیں، یہ سورتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے میرے سینے میں رکھے ہیں، یہ میری دولت ہے. ایک صحابی رسول اس سے پہلے بھی اس سے ملتا جلتا لفظ آپ کو ملا ہے، آج دوبارہ یہ لفظ آپ کو مل رہا ہے صحیح بخاری کے حوالے کے ساتھ. ایک صحابی کہتے ہیں سورہ انبیاء میری دولت ہے. اللہ اکبر، کیا ہے اس سورت کے اندر؟ سب سے پہلے انبیاء، نبی، ایک نبی کو بولتے ہیں،
اور ایک سے زیادہ انبیاء رہے تو انہیں انبیاء کہتے ہیں، نبیاں بہت سارے انبیاء. اس کے اندر تقریباً 17 انبیاء کا ذکر ہے، اس سورت میں تقریباً 17 انبیاء کا ذکر ہے. سبحان اللہ، میں ذرا نام آپ کے سامنے گناتا ہوں، ایک چھوڑ دیتا ہوں. دیکھیں کون بولتے ہیں تراوی، اگر آپ نے غور سے سنا ہے یا پڑھا ہے تو ایک آپ بتائیں گے انشاءاللہ ضرور. سب سے پہلے حضرت موسیٰ کا ذکر آتا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، پھر ان کے ساتھ ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا ان الفاظ کے اندر، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَالضِّيَاءَ وَالذِّكْرَ، تین لفظ، تین چیزیں ہم نے حضرت ہارون کو اور حضرت موسیٰ کو ہم نے عطا فرمائی. اس تذکرے کے ساتھ دو نبیوں کا ذکر آیا ہے، سبحان اللہ. تیسرے نمبر پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے، میں آؤں گا انشاءاللہ، آہستہ آہستہ تمہارے سامنے آؤں گا. چوتھے نمبر پر اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کا، پانچویں نمبر پر یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا، چھٹویں نمبر پر لوط علیہ الصلوۃ والسلام، نوح علیہ الصلوۃ والسلام، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، ذوالکفل. ایک نبی کا نام کیا ہے؟ ذوالکفل علیہ الصلوۃ والسلام، ذنون علیہ الصلوۃ والسلام، کیا نام ہے؟ ذنون، زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام، یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام. آپ گنے ہیں نہیں گنے ہیں مجھے نہیں معلوم، 16، ایک چھوٹ رہے ہیں، ایک چھوٹ رہے ہیں. آپ نے غور سے اگر تراویح سنی ہے تو آپ ضرور بتائیں گے انشاءاللہ تعالی. 16 میں نے گنا دیے، اور ان کے اندر کیا ہمارے لیے تعلیمات ہیں وہ بھی میں گناؤں گا انشاءاللہ تعالی. یہ 16 نبیوں کو ذکر کر کے اللہ کیا کہنا چاہتا ہے ہم سے وہ بھی میں بتاؤں گا انشاءاللہ. مگر ایک پیغمبر چھوٹ رہے ہیں، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی نام ہے ذنون، مچھلی والے. جی ہاں، انہی کا نام ہے ذنون. جی چلیے، بس بس، جزاکم اللہ خیر وبارک اللہ فیکم، سبحان اللہ. وما ارسلناک، پڑھیے نا آیت، آیت پڑھی، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. سارے نبیوں کو اللہ نے نام لیا اور اللہ کے نبی کا نام نہیں لیا. اللہ کے نبی کو اللہ نے اتنا بڑا لقب دیا آج کی نماز تراویح میں، وما ارسلناک، بغیر نام لیے کہ اللہ کے نبی کو اس لفظ سے اللہ نے پکارا ہے آج کی نماز تراویح میں سورہ انبیاء کے اندر، ہم نے تمہیں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. اسی لیے میں نے کہا اگر غور سے سنا ہوگا تو وہ نام آپ بتا سکتے تھے، وہ میرے اور آپ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں ہمارے نبی یاد نہیں آئے، افسوس ہے ہمیں ہمارے نبی یاد نہیں آئے. ہم سارے انبیاء کو ہم نے یاد کر لیا مگر ہمارے نبی ہمیں یاد نہیں آئے، اور وہ بھی اتنا بڑا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر رحمت للعالمین بنا کر وہ پیغمبر ہمیں یاد نہیں آئے. جی ہاں، سبحان اللہ. ہمارے استاذ کہا کرتے تھے ہمیشہ، دوسری قوموں نے اپنے نبیوں کو بہت اچھا پڑھا ہے، ان کے بارے میں مطالعہ کیا ہے اور ان کی چیزوں پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، سبحان اللہ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہودیوں نے بڑے اچھے انداز میں پڑھا ہے اور ان کی چیزوں کو لے کر دنیا میں آج اوپر آنے کی کوشش کر رہے ہیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سبحان اللہ عیسائیوں نے، نرمی حضرت عیسیٰ کی خصوصیت ہے، میڈیکل کی لائن حضرت عیسیٰ کی خصوصیت ہے، مردوں کو زندہ کر دینا، بیماریوں کو شفا یاب کر دینا، اندھے کو جو نابینا ہے اسے اللہ کے حکم سے بینا کر دینا. کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اپنے نبی کی یہ چیزیں لی، اپنے نبی کی نرمی لے لی اور یہ علم ان لوگوں نے لے لیا، مگر جو چیز ہمارے نبی لے کر آئے تھے ہماری امت نے وہ لیا ہی نہیں. سبحان اللہ، پتا بھی نہیں ہے. 17 انبیاء ایک سورت کے اندر اللہ پاک نے پیش کیے ہیں، ایک ایسی سورت جسے ابن مسعود کہتے ہیں وہ میری دولت ہے. اللہ اکبر، کیا اللہ تعالیٰ اس میں کہنا چاہتا ہے؟ سب سے پہلی چیز، آج کی نماز تراویح میں یہ 17 نبیوں کے تعلق سے جو اللہ کا لفظ ہے، ہم نے جتنے بھی انبیاء بھیجے ہیں اس دنیا کے اندر سب کے سب مرد رہے ہیں، کوئی بھی اس میں سے عورت نہیں رہی ہے. اللہ اکبر. وما ارسلنا قبلک الا رجالا، یہ قرآن کی آیت ہے. وما ارسلنا قبلک الا رجالا، کوئی عورت ابھی کھڑی ہو جائے گی، کیوں نہیں آئے، کیوں نہیں آئے؟ سبحان اللہ، رائٹ اکول ہونا چاہیے، برابر ہونا چاہیے. آج کوئی کھڑی ہو جائے گی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا جواب دینے کے لیے علماء موجود ہیں. اللہ نے آج تک ایک بھی عورت کو نبی نہیں بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کو خاص کیا مردوں کے ساتھ. یہ پہلا لفظ ہے آج کی نماز تراویح میں نبیوں کے تعلق سے. دوسرا لفظ آپ سے کہلواؤں گا میں انشاءاللہ تعالیٰ، نبیوں کی، پورے نبیوں کی دعوت ایک آیت میں آج ہے. سارے نبی
کس چیز کی طرف اپنی قوم کو بلائے؟ ایک لفظ ذہن میں رکھ لیجئے، اگر دعوت نبی کے طریقے پر ہوگی، بولو، تو نتیجہ بھی نبیوں والا ملے گا، رزلٹ بھی وہی ملے گا. اگر دعوت نبیوں کے طریقے پر نہیں ہوگی تو پھر رزلٹ کہاں سے نبیوں کا ملے گا؟ دعوت تو ہم کر رہے ہیں، مگر کیا پیغمبروں نے جو دعوت کی ہے، سارے دعوت الانبیاء، سارے نبیوں کی دعوت، آج کی نماز تراویح کی ایک آیت میں اللہ نے بیان فرما دیا، وما ارسلنا من قبلک من رسول، آپ سے پہلے جتنے بھی رسولوں کو ہم نے بھیجا ہے، آیت ہی ایسی ہے، وما ارسلنا من قبلک من رسول، آپ سے پہلے جتنے بھی رسولوں کو ہم نے بھیجا ہے، الا نوحی الیہ، ہم نے ہر رسول کی طرف یہ وحی کی ہے، انہ لا الہ الا انا، انہ لا الہ الا انا، یہ سارے نبیوں کی دعوت ہے کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. توحید کی دعوت سارے نبیوں نے کی ہے اور اسی پر چل کر ہمیں کامیابی مل سکتی ہے. نبیوں کی دعوت یہاں بتا دیا گیا ہے. قرآن غلط کہہ سکتا ہے؟ قرآن غلط کہہ سکتا ہے؟ ذرا میرے ساتھ ہاں میں ہاں ملائیے. قرآن غلط کہہ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. نہیں کا بھی لفظ غلط ہے، ہرگز نہیں، ہرگز ہرگز نہیں. قرآن نے کہا نبیوں کی دعوت ہے. توحید میں بگاڑ ہو، آدمی نمازی ہو جائے، کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، کچھ بھی فائدہ نہیں ہے. توحید میں بگاڑ ہو، آدمی حاجی ہو جائے، ویسے تو میں یہ لفظ نہیں بولتا، آدمی حاجی ہو جائے، کچھ بھی فائدہ نہیں ہے. توحید اسی لیے حج کو جاتے آتے جاتے آتے جاتے آتے کثرت سے بولو توحید کا لفظ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، شریک نہیں ہے اللہ کے ساتھ کوئی. توحید اگر خراب ہے تو پھر کوئی چیز ساتھ نہیں آئے گی. یہ نبیوں کی دعوت دوسری چیز. تیسری چیز، انبیاء علیہم السلام کے بارے میں ایک ایک نبی کے تعلق سے ایک ایک اچھی بات بیان کی گئی ہے. ابراہیم کا نام لے کر علیہ السلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ابراہیم میں رشد موجود ہے. کون سی چیز؟ اللہ نے ایک ایسی چالاکی دی ہے دعوت کی، رشد اللہ پاک نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا. اس کی میں مثال دے دیتا ہوں، کیسا رشد اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا ہے. سارے بتوں کو توڑنے کے بعد بڑے بت کے گلے میں کلہاڑی لگانا، آج نماز تراویح کی آیتیں ہیں، کلہاڑی لگانے کے بعد جب لوگ پوچھتے ہیں سمعنا فتح، ہم نے ایک نوجوان کے بارے میں سنا ہے، اسے ابراہیم کہتے ہیں، جب سامنے بلایا جاتا ہے تو ابراہیم جو جواب دے رہے ہیں، جو رشد کی دلیل ہے، سبحان اللہ، کہتے ہیں کہ اس نے توڑا ہے. میں نے نہیں توڑا. کس نے؟ کلہاڑی کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کے گلے میں ہے. تو اسے پوچھو، اسے پوچھو. فرجعوا الی انفسہم، سب نے اپنے آپ سے سوال کیا، یہ بول نہیں سکتا ہے. فوراً ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ لفظ کہا، اللہ کو اتنا پسند آیا، قیامت تک وہ قرآن میں لفظ موجود ہے، افل لکم، افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون، کہ لفظ ہے تم پہ افسوس ہے، افل لکم، کیوں اس چیز کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر جو نہ تمہیں نفع دے سکتی ہے اور نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہے، نہ منہ کھول کر بک سکتی ہے، بول سکتی ہے، اس کے لیے تم اللہ سے دشمنی لے رہے ہو. اللہ اکبر، اس کے لیے تم اللہ سے دشمنی لے رہے ہو. ساری قوم خاموش، ساری قوم خاموش، سبحان اللہ. آج کی نماز تراویح کے اندر ہے، پھر سب لوگ مل کر کہتے ہیں ہم ہمارے معبودوں کی مدد کریں گے، آگ جلائیں گے، اسے اٹھا کے آگ میں ڈالیں گے. سبحان اللہ، پورے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالنے کا واقعہ آج کی نماز تراویح میں موجود ہے، سبحان اللہ، پورے قرآن میں. اور اس میں میں پورا واقعہ نہیں، ایک لفظ کہوں گا اور ایک دعا آپ کے سامنے بول کر، نبیوں نے جو دعائیں مانگی ہیں ذرا آپ کی انگلیوں میں گنا کر میرے اور آپ کے لیے دلیل بول کر بات آگے انشاءاللہ تعالی لے کر چلتے ہیں. سنیں گے انشاءاللہ تعالی. جی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ڈالا گیا، علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے بڑا اچھا یہ پوری آیتوں کو سامنے رکھ کر ایک لائن میں انہوں نے ایک شعر میں کہا ہے، آج بھی ہو گر براہیم سا ایمان پیدا. کیا بولتے ہیں؟ آج بھی ہو گر براہیم، ابراہیم نہیں بول رہے، براہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا. آج بھی ہو گر براہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. آج ابراہیم کے ایمان کی ضرورت ہے، آگ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابراہیم کا ایمان پیدا کر لو، حالات سازگار ہمارے لیے ہو جائیں گے، سبحان اللہ. دوسرا، جب ڈالا جا رہا ہے آگ میں، زبان سے کیا لفظ ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے؟ جزاکم اللہ خیرا، حسبی اللہ، حسبی اللہ. یاد رکھیے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو پڑھا ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو پڑھا ہے. ہمارے نبی اس کو کہاں پڑھے؟
اللہ کے نبی کہاں پڑھے اسے؟ ابراہیم نے آگ میں ڈالتے وقت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو پڑھے ہیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نبی نے پڑھا ہے اس لفظ کو، اور ہمیں یہ تعلیم دی ہے جب عین پریشانی کا وقت ہو زبان میں کثرت سے اس لفظ کو پڑھتے رہو، حسبی اللہ ونعم الوکیل. کئی آپریشن کو جانے والے لوگوں سے میں نے کہا ہے، آپریشن تھیٹر میں جانے سے پہلے پہلے یہ قسم کی گھبراہٹ ہوتی ہے، مجھے آج کاٹا جا رہا ہے، میرا آپریشن کیا جا رہا ہے. میں نے اکثر کہا ہے ابراہیم کو آگ میں ڈالنے سے پہلے یہ دعا اللہ نے سکھائی ہے، تو ہمیں چاہیے عین پریشانی کے وقت میں ہم یہ دعا کثرت سے پڑھیں، حسبی اللہ. آپ سے ایک سوال کر لیتا ہوں، ناراض نہیں ہونا، اس کا اردو معنی کیا ہے؟ حسبی اللہ معنی کیا ہے اردو؟ ذرا ہمارے لیے ایک جگہ پر، اور حسبی کا معنی میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، نعم الوکیل کا معنی نعم الوکیل کا معنی سبحان اللہ، حسبی اللہ و نعم الوکیل، نعم الوکیل کا معنی کیا ہے؟ جی وکیل عربی کا لفظ ہے، لوگوں نے بدنام کر کے چھوڑ دیا ہے اسے، بدنام کر کے چھوڑ دیا ہے وکیل اللہ، حسبی اللہ و نعم الوکیل، بہترین کارساز، اچھا ترجمہ اردو کا. اور آپ نہیں سمجھیں گے، یہ مجھے معلوم ہے، یہ اردو آپ نہیں سمجھیں گے یہ میں جانتا ہوں، بہترین کارساز. آپ ترجمہ کھول کے دیکھیں گے آپ کو کارساز کا لفظ ملے گا. اب اور میں ذرا ڈیپ میں جا کے بولتا ہوں، کار جو اردو میں ہے اسے بولتے ہیں کام، کام کو بولتے ہیں، بیکار بولتے ہیں اس آدمی کو جو بغیر کام کے ہے. جی بہترین کام کو پورا کرنے والا، کام کو ہمیشہ مکمل کرنے والا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. یہ دعا کا ترجمہ ہے، حسبی اللہ و نعم الوکیل. نعم الوکیل میں اتنا معنی پایا جاتا ہے، جس کام کے لیے میں جا رہا ہوں میری طاقت نہیں ہے کہ یہ کام مکمل ہو جائے، اللہ اس کام کو پورا کرے گا. اللہ اکبر، اللہ اس کام کو پورا کرے گا، کتنی بڑی بات ہے. حسبی اللہ و نعم الوکیل یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا مانگا ہے آج ہی کی نماز تراویح میں. وقت بڑی تیزی سے ہمارا بھاگتا ہے، اس لیے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا دکڑا آج کی نماز تراویح میں ہے، دعا بھی آج حضرت ایوب کی بتائی گئی ہے، لیکن یہ آئندہ بس پر تینویں تاخیرات میں ان کا تذکرہ آ رہا ہے، اس لیے میں اسے چھوڑ کر آئندہ کے لیے رکھتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی. اس کے بعد اور دو بڑے پیغمبروں کی دعا ہے، اس میں سے ایک پیغمبر ہیں ذنون. ابھی ایک صاحب نے کہا یونس علیہ الصلوۃ والسلام، میں نے فجر کے درس میں بھی کہا ہے، ابھی عشاء کے درس میں تمہارے سامنے میں کہتا ہوں، وذنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علیہ. پہلے میں آپ سے سوال کر لیتا ہوں، جو آیت میں پڑھ رہا ہوں قرآن مجید کی، آپ کو اس آیت پر 100% گارنٹی ہے؟ نہیں. میری آواز کتنی بلند ہے، آپ کی آواز کتنی پست ہے؟ بولو جی. الحمدللہ ہمیں گارنٹی ہے. اب ترجمہ سنو، مچھلی والے چلے گئے غصہ ہو کر، اللہ فرما رہا ہے وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، انہوں نے سوچ لیا کہ ہم ان پہ کنٹرول نہیں کرتے ہیں. فنادا فی الظلمات، اندر سے تاریکیوں کے اندر سے انہوں نے ہمیں پکارنا شروع کیا، اور تسبیح کیا تھی آپ جانتے ہیں، ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کثرت سے یہ پڑھتے رہے، لا الہ الا انت سبحانک، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، تیری ذات پاک ہے. انی کنت من الظالمین، میں ظالموں میں سے ہوں، میں گنہگاروں میں سے ہوں. انی کنت من الظالمین، اس کے بعد اللہ فرماتا ہے فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم، ہم نے ان کی دعا کو قبول فرما لیا اور ہم نے ان کو غم سے نجات دی، ہم نے ان کو غم سے نجات دی. اس کے بعد وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، جیسے ہم نے یونس کو نجات دی ہے، ہم ہر مسلمان کو نجات دیں گے، ہم ہر مومن کو نجات دیں گے. کیا ہمیں اس پر گارنٹی ہے؟ انشاءاللہ تعالی یہ اللہ کا وعدہ ہے، آج یہ اللہ کا وعدہ ہے. جیسے یونس اندر سے نکل کر آئے ہیں، تاریکیوں سے باہر آئے ہیں، ایسے تاریکیوں سے ہر مومن کو میں باہر نکالوں گا. شرط یہ ہے کہ تم دعا کرو، شرط یہ ہے کہ تم دعا کرو. مایوس نہ ہو جاؤ کبھی اللہ کے لیے، کبھی مایوس نہ ہو جاؤ. مایوس کافر ہوتے ہیں. برابر دعا کرتے رہو، دعا کرتے رہو، تاریکیوں سے اللہ باہر نکالے گا انشاءاللہ تعالی. اور ایک پیغمبر ہیں جن کی دعا ہے، وقت نہیں ہے، صرف اس ایک پر سارا وقت چلا جائے گا. اس کے بعد میں نے دو چیزیں اور نوٹ کی ہے، اور سجدہ بھی مجھے بتانا ہے، ورنہ آپ کہیں گے حضرت تمہیں بولتی بہت مگر اس پر وعدے پر قائم نہیں رہتے، شاید آپ ہی مجھے کہیں گے، اس لیے وہ دو سجدے بھی بولنا ہے مجھے. پہلا لفظ جو ہے اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، اس پر میری تیاری ہے، کچھ بولنا میں چاہتا ہوں اس کے اوپر. ترجمہ اس کا سن لیجئے، قیامت سر پہ ہے. ترجمہ کیا ہے؟ اور لوگ غفلت میں ہیں. ترجمہ کیسا ہے اس کا؟
اقترب للناس حسابهم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. بہترین ترجمہ جس نے کیا ہے, قیامت سر پہ ہے, قریب ہے, حساب کا وقت آ چکا ہے. قرآن کہتا ہے مگر لوگ اپنی زندگیوں میں مست ہیں, مشغول ہیں, بڑی لمبی لمبی امیدیں لے کے جی رہے ہیں. سبحان اللہ, یہ آیت میرے اور تمہارے لیے بہت بڑی آیت ہے, بہت اہم آیت ہے, اور ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑنے والی آیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وقت قریب آ گیا ہے. زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, وقت دو حساب سے قریب ہے. یہ وقت پہلا, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قیامت اسی امت پر آئے گی. قیامت ایسا نہیں ہے کہ حضرت نوح کی امت ہے, حضرت نوح کہہ رہے ہوں میرے بعد اتنے پیغمبر آئیں گے اس کے بعد, ایسا نہیں ہے. قیامت اسی امت پر آئے گی, یہ اللہ کے نبی نے کہہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم. صاف نبی نے یہ بھی کہہ دیا میں اور قیامت یہ دو انگلیوں کی طرح آئے ہیں, ایسا ملا کر انا وسا تو کہا تین. صاف پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا قیامت کی علامتیں شروع بھی ہو چکی ہیں. ارے بھائی, کسی چیز کی علامت شروع ہو گئی ہے تو چیز آنے والی ہے, قریب ہے. جی آپ سفر میں آ رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں بنگلور قریب ہے, اس کی علامتیں شروع ہو گئی ہیں, تو آنے والا ہے. یہ قیامت کی علامتیں شروع ہو گئی ہیں. کیا علامتیں ہیں؟ ساری نہیں, آج کے حساب سے میں کہوں گا تمہارے سامنے. خود نبی فرماتے ہیں میرا آنا ایک علامت ہے, اللہ اکبر, میری بعثت ایک علامت ہے, فتنوں کا آنا ایک علامت ہے. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ایسے فتنے آئیں گے, ایسی پریشانیاں آئیں گی حصیر کی کاڑیوں کی طرح. وقت نہیں ہے ہمارے پاس. مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیرا جانا قیامت کی ایک علامت ہے. مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیرا جانا قیامت کی ایک علامت ہے, اور اس کے بارے میں نبی فرماتے ہیں ایسے گھیریں گے لوگ جیسے ایک بھوکا آدمی کھانے کی برتن پہ لپک رہا ہے. یہ ایک علامت ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بڑی بڑی بلڈنگیں بنانا اور بلڈنگوں پہ فخر کرنا, ایک علامت. گناتے چلا جاؤں بہت لمبا وقت لگے گا. جو کچھ نبی نے کہا, ایک لفظ اللہ کے نبی نے بھی کہا جی لونڈیاں اپنے آقاؤں کو جنم دیں گی. کیا قیامت کی ایک علامت ہے, لونڈیاں اپنے آقا کو جنم دے گی. لونڈیاں اپنے آقا کو, ہو سکتا ہے ایسا؟ لونڈی اپنے آقا کو جنم دے گی. اہل علم حضرات نے اس کی شرح بیان کی ہے. لونڈیا, ایسا زمانہ آ جائے گا ماں باپ لونڈیوں کی طرح ہو جائیں گے اور بچے آقاؤں کی طرح ہو جائیں گے. ماں باپ لونڈیوں کی طرح, غلاموں کی طرح ہو جائیں گے, دب دب کے چلیں گے, سبحان اللہ, اور بچے مالک کی طرح ہو جائیں گے. ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کر کہیے کیا یہ زمانہ آ چکا ہے؟ نہیں, قریب ہے, قریب ہے. ہمیں کرنا کیا ہے؟ غفلت سے باہر نکل کر ہمارے اعمال کی حفاظت کرنا ہے, اور جانے سے پہلے پہلے ایمان اور توحید کی حفاظت کر کے جانا ہے. یہ اس کے اندر دلیل ہے میرے بھائی. وقت ہمارے پاس نہیں ہے. ایک اور آیت کریمہ ہے, زندگی بھر اس پر عمل کرنا. مجھے بہت زیادہ پسند ہے یہ آیت, آیت نمبر 11 سورہ الحج, آیت نمبر 11 سورہ الحج. ومن الناس, یہ آخری بھی لفظ ہو تو آخری صحیح انشاءاللہ. ومن الناس, لوگوں میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں, من یعبد اللہ علی حرف, اللہ کی عبادت شرط پر کرتے ہیں. کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ؟ اللہ کی عبادت شرط پر کہتے ہیں. کیا شرط ہے؟ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْر, زندگی میں صرف خیر آتا رہے, اچھی زندگی چلتی رہے, اطمأنَّ بِهِ, تو دین پر اطمینان ہے, سب کچھ صحیح چل رہا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ, اگر زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں تو پھر یہ لوگ کبھی بھی دین سے باہر جا سکتے ہیں. انقلب علی وجہہ, یہ دین سے باہر جا سکتے ہیں, دین کو چھوڑ سکتے ہیں, دین پہ انگلیاں اٹھا سکتے ہیں. خسر الدنیا والآخرہ, ان کی دنیا بھی برباد ہے, ان کی آخرت بھی برباد ہے. ذالک هو الخسران المبین, یہی صحیح معنی میں ناکامی ہے. آیت نمبر 11 سورہ الحج. سبحان اللہ, عمل ضرور کرنا ہے انشاءاللہ تعالی, سب کچھ صحیح ہوتا رہا. پہلے پہلی فرصت میں امام بخاری نے اس کی شرح بیان کی ہے, یہ پڑھ دیتا ہوں, دو لفظوں کے ساتھ بات ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. امام بخاری کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی مدینے کو آتا, مسلمان ہوتا, پھر اگر وہ اسلام قبول کرنے کے بعد اپنے گاؤں جاتا اور اسے سب کچھ اچھا ہونا شروع ہو جائے, اس کو اولاد نہیں اولاد ہو جائے, اور اس کو جو جانور ہیں جانور میں اضافہ ہو جائے, تو کہتا ہذا دین صالح, ہذا, یہ بڑا اچھا دین ہے, یہ بڑا اچھا دین ہے. اگر بائی چانس وہ مسلمان ہونے کے بعد پریشانیاں آ جائے تو وہ کہے گا ہذا دین السوء, یہ عربی کا لفظ ہے, صحیح بخاری میں امام بخاری نے پیش کیا ہے, ہذا دین السوء, یہ دین اچھا نہیں ہے. سبحان اللہ, یہ دین صحیح نہیں ہے. ہم ایسا نہیں رہیں گے انشاءاللہ تعالی. زندگی میں اگر حالات اچھے ہوں,
تب بھی انشاءاللہ تعالی ہم دین پر قائم رہیں گے. حالات اگر اچھے نہ ہوں, اور یاد رکھو اللہ کی عبادت کبھی شرطوں پہ نہیں کریں گے انشاءاللہ. اللہ کی عبادت اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں گے, کبھی شرطوں پر نہیں کریں گے. ختم کرنے سے پہلے پہلے جلدی جلدی میں دو جگہ پہ آپ نے سجدہ کیا ہے, وہ سجدے کی آیتیں سن لیجئے اور اڑ جاتے ہیں انشاءاللہ تعالی. الم تر ان اللہ یسجد لہ, کیا آپ نے نہیں دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یسجد لہ اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں, من فی السماوات و من فی الارض, وہ ساری چیزیں جو آسمان میں ہیں, وہ ساری چیزیں جو زمین میں ہیں. بات ختم نہیں ہوئی, ابھی اصل بات ہے. من فی السماوات و من فی الارض, والشمس سورج سجدہ کرتا ہے, والجبال پہاڑ اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں, والشجر درخت اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں, والدواب اور جانور اللہ کے لیے چوپائے اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں. سبحان اللہ, یہ کہتے کہتے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتا ہے سبحان اللہ, ومن یہین اللہ فما له من مکرم, ومن یہین اللہ فما له من مکرم, ان اللہ یفعل ما یشاء, جسے اللہ ذلیل کرنا چاہے اسے کوئی عزت نہیں بخش سکتا, جسے اللہ ذلیل کرنا چاہے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا, اللہ جو چاہتا ہے کرے گا اللہ تعالیٰ. آپ نے پہلا سجدہ کیا, آج کی نماز تراویح کا یہ پہلا سجدہ ہے. دوسرا سجدہ جو آپ نے کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون, آپ نے دوسرا سجدہ کیا ہے. ترجمہ اردو میں سن لیجیے, اے مومنوں, یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا, رکوع کرو پہلا لفظ ہے, واسجدوا سجدہ کرو, اپنے رب کی عبادت کرو, وفعلوا الخیر نیکی کا کام کرتے رہو, رکوع کرو, سجدہ کرو, رب کی عبادت کرو, نیکی کا کام کرتے رہو, لعلکم تفلحون, ایک دن آئے گا تم کامیاب ہو جاؤ گے. آپ نے دوسرا سجدہ کیا, اسی پر آپ نے سجدہ کیا. اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے سے زیادہ, اللہ سننے سے زیادہ, اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ نبیوں کے طریقے پر زندگی گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ آنے والے حالات اللہ بہتر بنائے, اللہ اس ملک میں امن و امان کو قائم رکھے, اللہ اسلام کو عزت دے, اللہ مسلمانوں کو عزت دے, اللہ دشمنان اسلام کے لیے اللہ کافی ہو جائے, اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, جو مجبور ہیں ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے, جو توحید سے دور ہیں اللہ ان کو توحید کے قریب لے کر آئے, اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.